अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं क्लास फर्स्ट का मैथ। हमारा आज का टॉपिक है हाउ मैनी ऑल टुगेदर, पेज नंबर 52। तो शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, तो वुचो किताब कुन पेज नंबर 52, हाउ मैनी ऑल टुगेदर। यम सारी कतः छ 2 cows and 1 cow is equal to 3 cows। गोडनिकिस पिक्चरस मन छ दिस 2 cows गई 2 गो, पत दोयमिस पिक्चरस मन दित 1 cow गई 1 गाव। अमन दुश्वेन पिक्चरन मज कस छ गंजराय गो 1 2 3, यानी कि 3 मिस मन छ 1 2 3 गो 3 cows। एथे पट छ सारी पार्ट करन। पत अमुक दोयम पार्ट अत मज 3 children and 2 children। गोडनिकिस मज 3 children 3 बच, दोयमिस मज 2। गंजरावन 3 तो 2 इज इक्वल टू 5 children। हसा गई 5 बच। पत एथे पट त्रेयम पार्ट, यह पाने कर। अत मज गोडनिकिस मज डब खाली फ्लावर्स एंड अस वुचन कच फ्लावर गोडनिकिस पिक्चरस मज। अत गंजराव 1 2 3 4 5, यानी 5 छ यथ डबस मज लेखो 5 फ्लावर्स एंड दोयमिस डबस मज वुचो अत कच लेखो अत इमिस अथस मज 2 फ्लावर 1 तो 2, यानी अत मज लेखो 2। पत सारी फ्लावर काउंट करन, यानी गंजरावन। तुम वुचो यकुन गंजराव फ्लावर 1 2 3 4 5 6 7 सारी 7, तेल लेखो यथ डबस मज 7। पत अमुक चूरम पार्ट, डब खाली। वुचो अत पिक्चर मज कस बर्ड्स बनायित। वुचो 1 2 3 तो 4 गो 4 बर्ड्स। गोडनिकिस डबस मज लेखो 4 बर्ड्स एंड दोयमिस डबस मज वुचो कस 1 2 गई 2 बर्ड्स। दोयमिस डबस मज लेखो 2 4 बर्ड्स तो 2 बर्ड्स कस बर्ड्स गई। हसा गई 6 बर्ड्स गो। त्रेयमिस मज लेखो 6 बर्ड्स। नेक्स्ट पेज हाउ मैनी ऑल टुगेदर, पेज नंबर 53। अत मज गोडनिकिस पिक्चरस मज हयित शट। वुचो गंजराव शट। गोडनिकिस डबस मज 1 2 3 4 5 6 शट एंड दोयमिस डबस मज 1 तो 2। वुचो यकजा गंजरावन। दोनवेनी डबन यकजा गंजरावन। कच यन 1 2 3 4 5 6 7 8 गो। सारे ये गंजराय आय 8 गो। यथ डबस मज 8, यह गोडनथ औरे हयित। पत अमुक दोयम पार्ट, अत मज हयित टमेटो। वुचो गोडनिकिस डबस मज कस टमेटो 1 2 3 4 5, अमुक मतलब गो 5। दोयम डब खाली। अस वुचन यथ मज 5 लेखो गोडनिकिस डबस मज एंड दोयमिस डबस मज कहीं गो 0 इज इक्वल टू गो 5 क्या 5 1 2 3 4 5। अत मज लेखो 5। पत अमुक त्रेयम पार्ट, अत मज 8 हयित गोडनिकिस डबस मज। वुचो कच 8 कच रई 1 2 3 4 लेखो यथ डबस मज 4। पत एंड पत वुचो दोयमिस डबस मज कस 1 तो 2 गो। यथ मज लेखो 2। पत यकजा गुंजरावन तो लेखन यथ त्रेयमिस डबस मज। वुचो 1 2 3 4 5 6 गो। सारी समरयित गई 6, तेल लेखो यथ डबस मज 6। पत अमुक चूरम पार्ट, अत मज गोडनिकिस डबस मज हयित बुक्स। अत मज बुक कस बुक 1 तो 2 गई 2 बुक लेखो गोडनिकिस डबस मज 2। पत एंड पत ब्याक डब, अत मज कहीं हयित गो। अत हेको 0 लिखित इज इक्वल टू तेल कस तेल 2 1 तो 2। अमुक मतलब गो यथ मज लेखो 2। पत ब्याक नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 54। अत मज क्वेश्चन दित कहानी हंद सूरतस मज। तिकाज युस गोडनिच पिक्चर अत मज कैट इमिस अथस मज 4 फ्लावर। पत दोयमिस पिक्चरस मज रेटस 3 फ्लावर। यमन जार अतनसन। जारस मज थवन, सजावन। यमो करक दुशवायो काम। एक त्रै पन फ्लावर, बेक त्रै
ترٲے پَنٕنۍ فٕلاوَر یِمو تھٲیِکھ دُشوَیو یَکجاہ اَتھ جارَس منٛز یہِ جار سَجاو وٕچھو أسۍ کٔژ فٕلاوَر گٔے یَکجاہ ییٚلہِ أسۍ ہُمہِ سۭتۍ تہِ ییٚمہِ سۭتۍ تہِ دُشوَیو ترٲیِکھ أکسٕے جارَس منٛز کٔژ فٕلاوَر گٔے تمیُک مطلب گوٚو 1 2 3 4 5 6 7 چھِ 7 فٕلاوَر گوٚو یَتھ ڈَبَس منٛز لیکھو أسۍ 7 یہِ چھِ اَسہِ اورَے یہِ گۄڈنِچ پِکچَر دِتھ سَمجاونہٕ موٗجوٗب یِمو چھُکھ اَسہِ یہِ کٕہٲنی ہِنٛدۍ ذٔریعہِ تہِ تھوٚمُت اَتھ ہٮ۪کو أسۍ ایڈِشَن تہِ کٔرِتھ گٔنٛزرٲیِتھ تہِ تمیُک مطلب گوٚو چھِ سۄمرٲیِتھ 7 پَتہٕ چھِ امیُک دوٚیِم کوسچن اَسہِ اَتھ منٛز چھِ اَسہِ ہٲیِتھ گۄڈنِکِس ڈَبَس منٛز چھِ اَسہِ ہٲیِتھ کیٹ کیٹ چھِ کٔژ کیٹ چھِ 1 2 3 4 اَتھ گۄڈنِکِس ڈَبَس منٛز لیکھو أسۍ 4 چھِ اَتھ ٹَبَس نِش آمٕتۍ یِمَن چھِ شاید سرٛان کَرُن تَوَے چھِ آمٕتۍ یِمَن پَتہٕ چھِ بیٚیہِ 2 کیٹ پَکان 1 تہٕ 2 تہِ چھِ اُکنٕے ٹَبَس کُن پَکان تمیُک مطلب گوٚو یَتھ ڈَبَس منٛز لیکھو أسۍ 2 تہِ چھِ اُکنٕے پَکان سَمیٛاے وۄنۍ اَتھ ٹَبَس نِش سٲری وٕچھو کۭتیاہ سَمیٛاے 1 2 3 4 5 6 حظ سَمیٛاے تیٚلہِ 6 چھِ 6 کیٹ سَمیٛامٕتۍ اَتھ ٹَبَس نِش تیٚلہِ لیکھو أسۍ 6 یَتھ نَسَن یہِ چھِ اَسہِ ایڈِشَن کہِ ذٔریعہِ تہِ یِوان ییٚتہِ لیوٚکھ اَسہِ 4 منٛز چھِ پٕلَس پَتہٕ گوٚو 2 4 + 2 گوٚو = 6 پَتہٕ چھِ اَسہِ امیُک ترٛیٚیِم پاٹ اَتھ چھِ گۄڈنِکِس ڈَبَس منٛز اَکھ باے دِتھ دوٚیمِس ڈَبَس منٛز تہِ چھِ اَکھ باے دِتھ أمِس گۄڈنِکِس ڈَبَس منٛز یُس یہِ باے اَکھ چھِ دِتھ أمِس چھِ اَتھَس منٛز کیٛاتھانۍ شاید چھِس ٹافیٖز أسۍ وٕچھو أمِس کٔژ چھِ 1 2 3 4 امیُک مطلب گوٚو أسۍ لیکھو 4 گۄڈنِکِس اَتھ لۄکٹِس ڈَبَس منٛز پَتہٕ چھِ پٕلَس اورَے دِتھ وٕچھو بیٚکِس لٔڑکَس کیٛاہ چھِ اَتھَس منٛز أمِس تہِ چھِ یِتھَے پٲٹھۍ 4 ٹافیٖز اَتھَس منٛز گوٚو اَتھ دوٚیمِس ڈَبَس منٛز تہِ لیکھو أسۍ 4 یِمو دۄیو کٔرٕکھ کٲم یِمو جُڑٲیِکھ یِمو دِتِکھ أکسٕے اَتھِ یِمَن ٲسۍ نہ دۄن اَتھِ 4 4 یِمو دِتِکھ أکسٕے اَتھِ تیٚلہِ کٔژ بَنیٛاے اَسہِ 1 2 3 4 5 6 7 8 گوٚو بَنیٛاے 8 تیٚلہِ لیکھو أسۍ یَتھ منٛز 8 امیُک مطلب گوٚو یہِ چھِ اَتھ چھِ ایڈِشَن تہِ یِوان اَسہِ کَرنہٕ گۄڈنِکِس منٛز لیکھو اَسہِ 4 پٕلَس دوٚیمِس منٛز تہِ لیوٚکھ 4 4 تہٕ 4 سُہ ہَسا گوٚو 8 تیٚلہِ لیکھو أسۍ یَتھ منٛز 8 بَچو آز گوٚو یُتُے یوٚتانۍ کوٚر اَسہِ یہِ لیسَن کَمپٕلیٖٹ اَمہِ پَتہٕ سَمکھو أسۍ بیٚکِس کَلاسَس منٛز کَرو أسۍ اَمہِ علاوٕ کیٛاہ آسہِ اَسہِ کَرُن باقٕے باے باے